آج کے سبق میں آپ سورة الضحى کی مشق کر رہے ہیں، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى. والضحى. ضاد پر کر کے پڑھیں گے، یہاں وقت کی صورت میں بھی ہم حا پڑھیں گے اور وصل کی صورت میں بھی ہا ہی رہے گا. والضحى. والضحى. والليل اذا سجى. والليل اذا سجى. والليل اذا سجى. والليل اذا سجى. ما ودعك ربك. ما ودعك ربك. را پر پڑھیں گے، اوپر زبر ہے. ما ودعك ربك. ما ودعك ربك. وما قلا. وما قلا. قاف پر ہوگا، نام باریک. وما قلا. وما قلا. وللآخرة. وللآخرة. را پر ہوگا، اوپر زبر ہے. وللآخرة. وللآخرة. خير لك. خير لك. را کے اوپر دو پیش تنوین ہے، بعد میں لام ہے، یہاں ادغام بغیر غنہ ہوگا. خير لك. خير لك. من الأولى. من الأولى. اب یہاں وقت کی صورت میں لا الف کے برابر آواز رہے گی، لمبا نہیں کریں گے. من الأولى یہ غلط ہے. من الأولى. من الأولى. ولسوف يعطيك. ولسوف يعطيك. ربك. ربك. رابر. ولسوف يعطيك ربك. ولسوف يعطيك ربك. فترضى. فترضى. تباريك رابر ضابر. فترضى. فترضى. فترضى نہیں پڑھنا، جیسے آپ پہلے یہ سیکھ چکے ہیں کہ ضاد ہے عربی میں، ضاد نہیں ہے. فترضى. فترضى. ألم يجدك. ألم يجدك. ميم پر اظہار ہوگا، دال کی صفت قلقلہ. ألم يجدك. ألم يجدك. يتيما فآوى. يتيما فآوى. يتيما یہاں اخفاء کریں گے. يتيما فآوى. يتيما فآوى. ووجدك. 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 ضالا. ضالا. یہ مد لازم ہے، یہاں الف مدہ کے بعد شد آ گیا، لہذا یہاں بڑا مد ہوگا. آپ تین الف کے برابر اس کو لازمی طور پر لمبا کریں گے، ضاد کو پر پڑھیں گے. ضالا فهدى. ضالا فهدى. لام کے اوپر دو زبر تنوین ہے، بعد میں فا ہے یا اخفاء بھی ہوگا. ووجدك. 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 عائلا فأغنى. عائلا فأغنى. مد متصل ہے، پانچ حرکات اس کو لازمی طور پر طویل کریں گے، تنوین کے بعد فا ہے، اخفاء ہوگا. عائلا فأغنى. عائلا فأغنى. فأما اليتيم. فأما اليتيم.
میم مشدد ہے غنہ کریں گے. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرُ فَلَا تَقْهَرُ. قَوْف پر صفت قلقلادہ ہوگی, را ساکن ہے پہلے زبر ہے, راپر ہوگا. فَلَا تَقْهَرُ فَلَا تَقْهَرُ. وَأَمَّا السَّائِلَ وَأَمَّا السَّائِلَ. میم مشدد ہے غنہ کریں گے, یہاں مد متصل ہے, پانچ حرکات طویل کریں گے. وَأَمَّا السَّائِلَ وَأَمَّا السَّائِلَ. فَلَا تَنْهَرُ فَلَا تَنْهَرُ. یہاں نون ساکن کے بعد ہا ہے جو کہ حروف حلقی میں سے ہے, لہذا یہاں اظہار حلقی ہوگا, را پر پڑا جائے گا اس لیے کہ پہلے زبر ہے. فَلَا تَنْهَرُ فَلَا تَنْهَرُ. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ. میم مشدد ہے, غنہ کریں گے, را پر زبر ہے, پر ہوگی. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ. فَحَدِّث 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 فَحَدِّث. اب آپ توجہ کے ساتھ مجھ سے سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.